السلام علیکم ناظرین، سبسکرائب کریں قرآن حدیث انفو چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ جب بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ قربانی کی چار شرطیں ہیں۔ قربانی اللہ کے ہاں وہ قبول ہوتی ہے جس کے آپ مالک ہیں۔ ان تکون الاضحیہ ملکاً للمضحی، چوری کی ہوئی قربانی، دھوکے سے خریدی ہوئی قربانی اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں، آپ مالک۔ دوسری شرط، ان تکون الاضحیہ من الجنس المعین الشرع، ان جانوروں سے قربانی قبول ہوتی ہے جس کو شریعت نے اجازت دی۔ وہی الابل والبقر والغنم۔ قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں بہیمۃ الانعام، بہیمۃ الانعام سے قربانی ہوگی، اور بہیمۃ الانعام کہتے اونٹ مذکر اور مؤنث 5 سال کا، گائے مذکر اور مؤنث 2 سال کا، بھیڑ اور بکری مذکر اور مؤنث۔ بکری اور بکرا جب تک دوندا نہ ہو قربانی نہیں ہوتی، اگر چھترا یا بھیڑ ہے تو 1 سال کا بھی ہو جاتا ہے۔ امام نووی جو صحیح مسلم کی شرح لکھنے والے ہیں، لکھتے ہیں الاجماع انه لا يجوز في الاضحيه، لا يجزئ في الاضحيه الا الابل والبقر والغنم۔ قربانی کے اندر اونٹ، گائے، بھیڑ، بکری کے علاوہ کوئی جانور ذبح نہیں ہو سکتا، اجماع۔ تیسری شرط یہ ہے ان تکون الاضحیہ، قربانی کی اتنی عمر ہو، بکری اور بکرا جب تک دوندا نہیں، لا تذبح الا مسنہ، وہ ذبح نہیں کرنا چاہیے۔ اونٹ 5 سال کا ہے، گائے 2 سال کی ہے، بھیڑ اور چھترا اگر 1 سال کا، قربان کر سکتے ہیں۔ چوتھی شرط، قربانی وہ قبول ہوگی جس میں 4 عیب ہیں، العوراء البین عوره، ایسا کانا جانور جس کا کانا پن ظاہر ہو، العرجاء البین ضلعها، ایسا لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن واضح ہو، المریض البین مرضه، ایسا بیمار جانور جس کی بیماری بالکل واضح ہو۔ چوتھی الکثیرہ التي لا تنقی، ایسا لاغر جانور کہ وہ چل ہی نہیں سکتا۔ یہ 4 شرطیں ہونی چاہیے، ایسے جانور کو اللہ قبول نہیں کرتا۔